भारत पूरे खित्ते में जारहियत और बदमाशी के बलबूते पर अपना तसल्लुत कायम करना चाहता है और इसकी हालिया एक ताज़ा तरीन मिसाल जो है वो 13 जुलाई को जो भारतीय आर्मी ने एक अटैक किया है, ड्रोन अटैक किया है म्यांमार के ऊपर। और यूं ना सिर्फ उसने म्यांमार में एक बैन अक़वामी सरहद की खिलाफ वर्जी की है बल्कि UN चार्टर की भी उसने खिलाफ वर्जी की है और इसके साथ साथ म्यांमार की खुद मुख्तारी और सालमियत पर बबांगे दोहल हमला किया है। इस हमले में भारत ने 150 से ज़ायद ड्रोन जो हैं वो इस्तेमाल किए हैं। वो सारे ड्रोन इसराइली साख्ता थे। हारून जो है वो ड्रोन इसमें इस्तेमाल किए गए, स्काई स्ट्राइकर्स इस्तेमाल किए गए और ये भी कहा जा रहा है कि ये भारत का सबसे बड़ा ड्रोन अटैक है जो तारीख़ में उसने किसी भी मुल्क पर उसकी सॉवरेंटी को जो है वो रद्द करते हुए किया है। ये खबरें इंडियन मीडिया ने दी हैं और बाज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक जो है वो 100 ड्रोन्स भी कहे जा रहे हैं, लेकिन अगर 100 ड्रोन्स भी जो है वो काउंट किए जाएं फिर भी ये इंडिया की तरफ से किया गया सबसे बड़ा जारहाना अटैक जो है वो कंसिडर किया जा सकता है जो ड्रोन अटैक्स पर जो है मुश्तमिल है। अच्छा, अब इससे बात क्या समझ में आती है कि जिस तरह भारत ने म्यांमार की सोवरेंटी को जो है वो बिल्कुल भी ख्याल में नहीं लाया और अटैक कर दिया वहाँ की सोवरेंटी पे, उनकी सालमियत को, तो इस बात के ऊपर पूरी दुनिया में ये वावेला मचा हुआ है कि भारत पूरे खित्ते में जारहियत के जो है वो अज़ाइम रखता है। अपने हिंदुत्वा जो पॉलिसीज़ हैं जिसमें वो दूसरे बाकी ममालिक के ऊपर जो है वो जबर मुसलत करके और जारहाना सरगर्मियों के ज़रिए अपना जो उनका एक एजेंडा है वो नाफिज करना चाहता है। मगर ये अटैक हुआ क्यों और इसके पीछे कौन से अवामल जो है वो कार फरमा है, हमारी ये वीडियो बेसिकली इस हवाले से है कि इंडिया को आखिर क्या सूझी कि उसने जो है वो म्यांमार पर ही हमला कर दिया। जब हमने रिसर्च की तो मालूम हुआ कि चूँकि नागालैंड, मिज़ोरम और मणिपुर इस तरह के जो तीन और इसके ऊपर अरुणाचल प्रदेश, इन 3-4 जो सूबे हैं या स्टेट्स हैं, इनका जो बॉर्डर है वो म्यांमार की सरहद के साथ बिल्कुल लगता है और वहाँ पर एक उनका इलाका है सगांग डिवीज़न, म्यांमार की एक डिवीज़न है सगांग। तो ये सारी डिवीज़न जो है ये नागालैंड, मणिपुर, मिज़ोरम और अरुणाचल प्रदेश के साथ अटैच करता है और ख़ास तौर पे जो नागालैंड वाला बॉर्डर है सगांग डिवीज़न के साथ, म्यांमार के साथ, वो बहुत ज़्यादा हिली और बहुत ज़्यादा दरख्त और घने जंगलात हैं वहाँ पर। तो इंडिया का ये कहना है कि वहाँ पर बेसिकली जो नागालैंड में उनकी सेपरेटिस्ट जो है वो तहरीकें चल रही हैं या आसाम में जो सेपरेटिस्ट तहरीकें सिंस 1979 यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट ऑफ आसाम इंडिपेंडेंट, उल्फा आई के नाम से ये आपने नाम सुना होगा खबरों में, ये तहरीक सिंस 1979 एक सोवरन आसाम के क़याम के लिए स्ट्रगल कर रही है। और इसी तरह नागालैंड में बसने वाले जो लोग हैं वो एक ग्रेटर नागालैंड बनाना चाहते हैं जिसमें साउथ ईस्ट जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया का जो इलाका है वहाँ पे जो नागा पीपल रह रहे हैं और उसके साथ साथ म्यांमार में भी कुछ लोग हैं सगांग डिवीज़न में जहाँ पर नागा पीपल जो हैं वो आबाद हैं। तो उनका ये ख्याल है कि उन तमाम खित्तों पर मुश्तमिल जहाँ पे नागा पीपल रहते हैं एक ग्रेटर नागालैंड बनाया जाए। उस हवाले से जो उनकी तंजीम है उसका नाम है NSCNK, लाइक नेशनल सोशलिस्ट काउंसिल ऑफ नागालैंड खपलांग। ये दोनों जो तंजीमें हैं ये बुनियादी तौर पे एक और बड़ी तंजीम है जो सेपरेटिस्ट तहरीक इंडिया की बहुत बड़ी, उसके अंडर ये दोनों काम करती हैं। उसका नाम है यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट ऑफ वेस्टर्न साउथ ईस्ट एशिया। ये दोनों जो तहरीकें वहाँ पर काम कर रही हैं नागालैंड में, आसाम में, क्योंकि इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो इन लोगों को वो हकूक़ फराहम करने में कामयाब नहीं हो सकी जो इनको चाहिए और इनके साथ एक जो है वो आप यूँ समझ लें कि इम्तियाजी सलूक रवा रखा जाता है। ना इनको वो तमाम फंड्स और वो तमाम सहूलियात और वो बराबरी का जो सलूक बाकी स्टेट्स के साथ किया जा रहा है उनके साथ किया जाता है, जिसकी वजह से ये लोग अपनी आज़ाद सोवरन स्टेट के लिए कोशिश करें। तो अब आते हैं इस अटैक की तरफ कि इंडिया ने बिलाकर म्यांमार की सरहद को क्यों पार किया और वहां पर अटैक्स क्यों किए। इंडियन मीडिया के मुताबिक अब मजे की बात यह है कि इंडियन मीडिया ने तो रिपोर्ट कर दिया और यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट ऑफ आसाम जिसके 3 बड़े लीडर्स जो हैं वो इस अटैक में मारे गए हैं और 19 लोग उनके जख्मी हुए हैं, उसने भी कंफर्म कर दिया कि हमारे ऊपर अटैक हुआ है। मगर सरप्राइजिंगली ना तो इंडियन गवर्नमेंट ने और ना ही जो है वो डिफेंस मिनिस्ट्री ने और ना ही मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने
اس چیز کو جو ہے وہ کنفرم کیا ہے یا ویریفائی کیا ہے یا ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ دی ہے کہ انہوں نے میانمار کی سالمیت اور خود مختاری کو، سوورنٹی کو چیلنج کرتے ہوئے ان کی حدود کے اندر جو ہے وہ تاریخ کا سب سے بڑا ڈرون اٹیک کیا ہے، جس میں 100 یا 150 سے زائد جو ہے وہ ڈرونز داغے گئے ہیں اور وہاں پر میانمار کے اندر کی تنصیبات کو، کیمپس کو تباہ کیا گیا اور وہاں کے لوگوں کو مارا گیا ہے۔ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس سارے اٹیک سے ہمیں ایک بہت بڑی اینالوگی جو ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے، سملیرٹی جو ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے کہ جس طرح انڈین آرمی نے یونائٹڈ لبریشن فرنٹ آف آسام انڈیپینڈنٹ والا جو گروپ ہے الفا، اس کے اوپر اٹیک کیا ہے اور ان کے بڑے رہنماؤں کو مارا ہے، وہ بالکل سملیرٹی ایسی ہی دہشت گرد کارروائیوں سے ملتی جلتی ہے جیسی بلوچستان میں ہو رہی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ دیکھیے گا کہ جب انہوں نے فرسٹ اسٹرائک کی تو اس میں یونائٹڈ لبریشن فرنٹ آف آسام کے 3 سینئر جو کمانڈرز تھے وہ مارے گئے۔ ان میں ایک تو نایان آسام، جن کا بڑا چرچا بھی ہو رہا ہے، ڈپٹی کمانڈر ان چیف تھے یہ اس کے الفا آئی جو ان کی ایک تنظیم ہے اس کے، اور اس کے بعد گنیش آسام صاحب بھی تھے، بریگیڈیئر رینک کے، یہ ان کے ایک فائٹنگ آپ کہہ لیں کہ گوریلا واریر تھے، اور تیسرے جو ہیں وہ پردیپ آسام، یہ کرنل لیول کے ان کے فائٹر تھے۔ یہ تینوں جو ہیں وہ پہلے ہی اٹیک میں مارے گئے اور 19 لوگ جو ہیں وہ الفا کے اس کے الگ وہ ہوئے ہیں زخمی۔ اب جب نایان آسام صاحب کا جنازہ پڑھایا جانے لگا یا ان کی فیونرل کی جو سیریمنیز تھیں جب وہ ہو رہی تھیں تو انڈیا نے ایک اور میزائل اٹیک جو ہے ان کے اوپر داغ دیا، جس سے مزید 2 لیڈر وہاں کے الفا آئی کے وہ بھی جو ہے وہ شہید ہو گئے یا مارے گئے، اور یہ واقعہ بھی میانمار کی سرحد کے اندر ہوا ہے۔ اب نہ تو انڈین جو گورنمنٹ ہے اس کو اون کر رہی ہے، نہ کوئی آفیشیل بیان دے رہی ہے، نہ ہی ڈیفنس منسٹری، نہ ہی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز، صرف میڈیا میں یہ رپورٹ کیا گیا۔ اور آسام کی جو سی ایم ہیں ان کا نام ہے ہمانتا بسوا سرما، انہوں نے بھی اس چیز کو ایکنالج کیا ہے کہ میڈیا میں خبریں آ رہی ہیں، مگر میں آفیشلی جو ہے وہ کچھ نہیں کہہ سکتی، چونکہ جب تک ہماری آفیشیل سٹیٹمنٹ نہیں آئے گی کہ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تو اٹ مینس کہ اگر سی ایم آف آسام کو ان چیزوں کی خبر ہے، انڈیا کے اندر پوری طرح جو ہے اس خبر کو پھیلایا جا رہا ہے، تو اٹ مینس کہ انڈین گورنمنٹ کو بھی خبر ہے، مگر وہ کیوں نہیں لا رہے، اس میں کچھ قباحتیں ہیں کہ اگر وہ آفیشلی سٹیٹمنٹ دیں گے تو ہو سکتا ہے میانمار جو ہے وہ ان کے اوپر ریٹیلیٹ کرے، اور ظاہر سی بات ان کی سوورنٹی کو تو اٹیک کیا ہے۔ یہاں پہ مزے کی بات یہ کہ الفا آئی نے یہ بیان داغا ہے کہ ہم ملیٹریلی ریٹیلیٹ کریں گے، بس مناسب وقت کا انتظار کریں۔ تو اٹ مینس کہ میانمار کی سوورنٹی کو جو انہوں نے تار تار کیا ہے تو وہ صرف خاموش نہیں رہیں گے، وہ ان کو جواب دیں گے۔ اسی لیے میزورام، منی پور اور ناگالینڈ اور اروناچل پردیش کے جو بارڈرز ہیں وہاں پر انڈین آرمی ہائی الرٹ ہے اور دیکھ رہی ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایک مزے کی بات یہ بھی ہے، یہ سارا ڈرامہ کیوں رچایا گیا؟ بنیادی طور پہ آپریشن سندور میں جو ناکامی ہوئی اس کے حقائق اب کھل کر سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، اور جو انڈین عوام ہے وہ اس پہ بہت زیادہ سیخ پا ہے۔ جس طرح ان کے آرمی آفیسرز، چیف آف ڈیفنس جو اسٹاف ہیں، ان کے بھی بیانات آئے ہیں کہ جس میں وہ اپنے رافیلز گرنے کا تذکرہ کر رہے ہیں، اقرار کر رہے ہیں کہ ان کے اس بڑے لیول پہ، اس بڑے پیمانے پہ نقصان ہوا ہے۔ تو اس ساری خفت کو مٹانے کے لیے مودی صاحب نے جو ہے ایک نیا محاذ کھول دیا، پہلے ویسٹ پہ تھا، اب ایسٹ پہ چلے گئے، اور چونکہ میانمار کے پاس تو وہ طاقت اور وہ جگر تو نہیں ہے جو پاکستان کے پاس ہے۔ جس طرح پاکستان نے ریٹیلیٹ کیا ہے، میانمار تو کبھی بھی اس طرح ریٹیلیٹ نہیں کر سکتا۔ سو انہوں نے وہاں پر اپنی کامیابی دکھا کر بیسیکلی آپریشن سندور میں جو ان کو خفت کا سامنا کرنا پڑا ہے، جو ہار دیکھنی پڑی اور جس پہ اب عوام ویلا کر رہے ہیں، اس کو جو ہے وہ چھپانے کے لیے انہوں نے ایک نیا محاذ کھول دیا ہے۔ لیکن جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا کہ اس اٹیک سے ہمیں بہت زیادہ سملیرٹی ملتی ہے کہ جس طرح پاکستان میں دہشت گردانہ سٹائل میں اٹیکس ہوتے ہیں کہ پہلے کسی جگہ پہ اٹیک ہوتا ہے، جب اس کا فیونرل ادا کرنے جاتے ہیں تو فیونرل والی جگہ پر بھی اٹیک کر کے لوگ مارے جاتے ہیں۔ تو یہاں سے ہمیں یہ ایک باریک نقطہ دیکھنے میں ملتا ہے کہ جس طرح انڈین آرمی نے میانمار میں جا کے اٹیکس کیے ہیں، ان کی سوورنٹی کو جو ہے وہ پامال کیا ہے، اسی طرح ہی ہمارے مختلف صوبوں میں، مختلف علاقوں میں جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہوتی ہیں تو وہ بھی بالکل ویسی ہی ہیں جیسے انڈین آرمی نے میانمار میں کی ہے۔ سو یہاں سے بہت سارے عوامل ہمیں ایسے مل رہے ہیں،
کہ جو عالمی سطح پہ بھارت کی طرف سے پھیلائی جانے والی جارحیت اور جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہیں ان سے ان کے تانے بانے ملتے ہیں۔ بھارت جو ہے وہ جارحیت سے اور شدت پسندی سے اور بدماشی سے پورے خطے میں، پوری دنیا میں اپنی دھاک بٹھانا چاہتا ہے، اور اپنے ہندوتوا جو عزائم ہیں مودی صاحب کے ان کو وہ بہت زیادہ ایکسپینڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ کبھی وہ پاکستان کی طرف منہ کرتے ہیں، کبھی جو ہے وہ میانمار کی طرف جاتے ہیں۔ خطے میں کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ بھارت کی کشیدگی نہ چل رہی ہو۔ آپ پاکستان دیکھ لیں، چائنا دیکھ لیں، بھوٹان، نیپال، ایون چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں، ان کے ساتھ بھی انڈیا کے جو ہیں وہ سرحدی مسائل جو ہیں چل رہے ہیں، بنگلہ دیش کے ساتھ، اور اب میانمار کا آپ دیکھ لیں۔ اور جب اگر آفیشیل اسٹیٹمنٹ آ جائے گی اور پھر میانمار کی گورنمنٹ کو بھی ریٹیلیٹ کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ یہ تو ان کی عزت کا اور غیرت کا معاملہ ہے۔ تو لیٹس سی آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔